بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم، خوش آمدید، آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ میرے آفیشیل یوٹیوب چینل تسلیم صابری، اور اسے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اپنے دوست احباب کے ساتھ۔ روایت میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک صحابی رسول نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کب سے ہیں؟ حضور نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھے۔ گویا عرصے کا تعین پھر بھی نہ ہوا، عرصے کا تعین پھر بھی نہ ہوا۔ سوال یہ ہے کہ آپ کب سے ہیں؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ میں تب سے ہوں، فرمایا میں اس وقت بھی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھے۔ تو کب سے ہے اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، انسان اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا ہے کہ حضور، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے کہ حضور کب سے ہیں۔ حضور کب تھے؟ جب کب بھی نہ تھا، جب بھی نہ تھا، جب تب بھی نہ تھا۔ حضور اس وقت بھی تھے جب آفتاب کی نور افشانیاں نہ تھیں، کلیوں کی تبسم آرائیاں نہ تھیں، مہتاب کی ضیا باریاں نہ تھیں، جب قوس و قزح کی رانائیاں نہ تھیں، چرند و پرند کی پکار نہ تھی، کروٹے لیل و نہار نہ تھی، نہ نیلگو آسمانی شامیانہ تھا، نہ کوئی ساقی و پیمانہ تھا، نہ مکین و مکان تھے، نہ زمین و آسمان تھے، نہ شگفتہ غنچوں کی کیاریاں تھیں، نہ مہکتے گلوں کی گلکاریاں تھیں، نہ دریاؤں میں روانی تھی، نہ قلزم میں جولانی تھی، آبشاروں میں ترنم نہ تھا، فضاؤں میں تبسم نہ تھا، نہ چلتی ہوائیں تھیں، نہ معطر فضائیں نہ تھیں، نہ کلیوں میں چٹک تھی، نہ خاروں میں کھٹک تھی، نہ ستاروں میں چمک تھی، نہ بہاروں میں مہک تھی، صفی اللہ نہ تھا، روح اللہ نہ تھا، خلیل اللہ نہ تھا، کلیم اللہ نہ تھا، جب جبرائیل و میکائیل نہ تھے، جب اسرائیل و اسرافیل نہ تھے، جب نہ موت تھی نہ حیات تھی، ایک اللہ تھا، دوسری محمد کی ذات تھی، ایک اللہ تھا، دوسری محمد کی ذات تھی، وہ خلق کرنے والا تھا، وہ خالق تھا، یہ خلق ہونے والے تھے، مخلوق اللہ رب العزت نے تخلیق فرمایا، وہ سانے تھا، یہ اس کی سنت بنا، وہ قوی تھا، یہ اس کی قوت بنا، وہ قادر تھا، یہ اس کی قدرت بنا، وہ رب العالمین تھا، یہ رحمت للعالمین بنا، وہ لا الہ الا اللہ تھا، یہ محمد الرسول اللہ بنا۔ ابھی مٹی نہ کھنکی تھی، ابھی پانی نہ برسا تھا، ابھی مٹی نہ کھنکی تھی، ابھی پانی نہ برسا تھا، مگر بزم عناصر میں تیرے ہونے کا چرچا تھا۔ ناظرین کرام، آج کے لیے اتنا ہی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجئے، ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ اسے دوست احباب کے ساتھ اس کا لنک شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم، تسلیمات۔